बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज हम आपके लिए बड़ी अहम खबर लेकर आए हैं और तहलका केस खबर है। खबर ये है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ अकेले रह गए हैं और उनके गिर्द मुस्लिम लीग नून से ही उनका घेरा तंग हो रहा है। ये कैसे? और शहबाज शरीफ के सितारे गर्दिश में हैं। आज के प्रोग्राम में हम ये भी बात करेंगे कि शेख रशीद ने कई दफ़ा कहा नून के अंदर शीन बनेगी, वो लग रहा है कि वक्त आ गया है। इन दो बातों पे हम प्रोग्राम करेंगे और बात को लेकर आगे बढ़ेंगे। नाज़रीन, शहबाज शरीफ को चारों अतराफ से घेर लिया गया है और मज़े की बात यह है कि आज उन्होंने अपने वादे के बरक्स अपनी तकरीर में तो उन्होंने कहा था कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएंगे, लेकिन पेट्रोल उनके लिए की कीमतें बढ़ाना उनके लिए वबाल जात बन गया है। एक तरफ उन्हें अपनी पार्टी के अंदर से जो है वो मजम्मत का सामना है और दूसरी तरफ उनके इत्तेहादी भी उन पर बरस पड़े हैं। इससे लगता है कि कुछ होने वाला है। हुआ ये कि शहबाज शरीफ ने पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी और आज इस्लामाबाद में जब वफाकी कबीना का इजलास था तो नून लीग के सरबरा मियां नवाज शरीफ जो थे वो वीडियो लिंक पे थे और जब ये बात शुरू हुई पेट्रोलियम कीमतों की तो नवाज शरीफ उन पर बरस पड़े कि कीमतें क्यों बढ़ाईं और वो इजलास अधूरा छोड़कर लिंक ऑफ किया और रफू चक्कर हो गए और इजलास ख़त्म। उसके साथ ही नवाज शरीफ साहब की जो बेटी है मरीम नवाज़ साहबा, उन्होंने भी ट्वीट दे मारा और उन्होंने शदीद गुस्से का इज़हार किया कि मियां नवाज शरीफ ने जो है शहबाज शरीफ पर बहुत गुस्सा किया है और गुस्सा हुए हैं और ये भी कहा कि उन्होंने कीमतें क्यों बढ़ाई हैं और ये भी कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ की काफ़ी ख़ासी क्लास ली है कि अवाम जो है उससे दूर होते जा रहे हो और आपकी वजह से मुस्लिम लीग नून का जो ग्राफ है ये नीचे आ रहा है और इमरान खान का ग्राफ जो है वो पब्लिक में बढ़ रहा है, यानी कि उन्होंने तस्लीम कर लिया आज। तो हमारे ज़राए ये कहते हैं कि इस वक्त लग ये रहा है कि शहबाज शरीफ साहब के सितारे जो हैं वो गर्दिश में आ चुके हैं और उन्हें हर तरफ से झिड़कों और मजम्मत का सामना है और लान तान भी हो रही है पार्टी के अंदर से ही कि जो वादे उन्होंने अवाम से किए थे मुस्लिम लीग नून का भट्ठा बैठाने लगे हैं, वो जो वादे किए थे वो पूरे नहीं कर रहे। और नवाज शरीफ ने यहाँ तक कह दिया कि जनाब शहबाज शरीफ साहब जो इमरान खान हुकूमत के 3.5 साल थे और उन्होंने एक लफ्ज़ यूज़ किया गंद, कि जो गंद था वो मुस्लिम लीग नून के मुँह पे और चेहरे पे आप जो है वो मलना चाह रहे हैं और कोई चीज़ आपके काबू नहीं है। लग ये रहा है कि शहबाज शरीफ साहब आप फेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसका इज़हार उन्होंने गुस्से का इज़हार आज अजलास जो इस्लामाबाद में था उसमें भी किया। जिसके साथ ही जब मियां नवाज शरीफ साहब अजलास अधूरा छोड़कर लिंक ऑफ कर गए और मरीम नवाज़ ने ट्वीट दे मारा तो जनाबे वाला फिर ले दे शुरू होगी। क्या था एक तमाशा। और जनाब शहबाज शरीफ के गिर्द जो था वो एक जंग का आलम था और मेरा ख्याल है कि मजबूत असाब का शहबाज शरीफ मालक है और बहुत बड़े उन्हें मुखालफत का सामना पड़ा। उधर से आसिफ अली जरदारी साहब भी बरस पड़े और वहाँ उन्होंने भी ट्वीट किया और गुफ्तगू की और कहा कि जो शहबाज शरीफ हैं इन्हें पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ाना चाहिए थी और लग ये रहा है कि कोई चीज़ भी उनके काबू नहीं है। और उसके साथ ही एम क्यू एम को तो बहाना चाहिए, वो भी बरस पड़ी। और फिर क्या था कि पूरा दिन भर जो है वो नून लीग के अंदर से मुखालफत शहबाज शरीफ की होती हुई नज़र आई और ले दे हुई, नाराज़गी हुई। नाज़रीन, आपको याद होगा हमने एक प्रोग्राम में ये कहा था कि मुस्लिम लीग नून के अंदर फूट है, इख्तलाफात हैं। मरीम की लाबी जो है वो मियां नवाज शरीफ की लाबी है और लोग उसके अलग हैं दड़ा, और शहबाज शरीफ की लाबी जो है वो अलग हैं, जिससे शहबाज शरीफ आइंदा दिनों में फनसते जा रहे हैं, दनसते जा रहे हैं और उन्हें कोई लग ये रहा है कि उन्हें कोई राह नहीं दिखाई दे रही वो किस रास्ता अख्तियार करें और किस तरह से वो इससे बाहर निकल सकते हैं, आवाम की हमदर्दियाँ हासिल कर सकते हैं। तो मुझे आज शेख रशीद साहब की वो एक नहीं 2 3 4 5 6 मरतबा उन्होंने कहा कि मैं देख रहा हूँ बाज़ का शेख रशीद साहब जो हैं वो बातें तो सही कर जाते हैं, इन्फॉर्मेशन भी दे जाते हैं। उन्होंने कहा कि नून के अंदर शीन बनेगी और उसके ताने बाने बुने जा रहे हैं और लग ये रहा है कि वो वक्त दूर नहीं जब नून लीग के अंदर
ایک نہیں 2 دڑے بھی بن سکتے ہیں، اور واقعی شین جو ہے شہباز لیگ جو ہے وہ بن سکتی ہے، چونکہ شہباز شریف کب تک جو ہے وہ برداشت کریں گے اپنی بجتی، ہر طرف سے ان کی بجتی اتحادیوں کی طرف سے بھی ہے۔ حالانکہ ملکی حالات ایسے ہیں کہ پٹرولیم کی قیمتیں کم ہوئیں، لیکن یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے شہباز شریف صاحب کہ ڈالر کی قیمت جو ہے وہ کم ہوئی اور روپے کی قیمت جو ہے قدر و قیمت وہ بڑھی، اور ان حالات میں چاہیے تو یہ تھا کہ ملک میں طوفان آ جاتا، آپ قیمتیں کم کرتے، لیکن آپ نے ڈالر کی قیمتیں کم ہوئی، لیکن انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم ڈالر سے خرید و فروخت کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ڈالر کی قیمتیں کم ہوئیں، روپے کی قیمت بڑھی، تو پھر اس حساب سے پٹرول کی قیمتیں بھی کم ہونی چاہیے تھی۔ اس کے بعد آپ پورے ملک کے وزیر اعظم ہیں، آپ ایک حکم نامہ جاری کرتے، وہ بھی نہیں کیا کہ پٹرول کے ساتھ ساتھ جو ہے $1 یعنی کہ 25 پیسے ڈالر بڑھ جائے تو طوفان آ جاتا ہے قیمتوں کا ملک کے اندر، اشیاء خرد و نوش، پھر جناب کرائے، پھر ٹرانسپورٹ کے کرائے، ریلوے کے کرائے، PIA کے کرائے، وہ راتوں رات بڑھ جاتے ہیں، ادویات کی قیمتیں راتوں رات بڑھ جاتی ہیں نوٹیفیکیشن بغیر۔ تو جب ڈالر کم ہوا تو کسی ایک چیز کی قیمت بھی کم نہیں ہوئی، نہ ادویات کی قیمتیں کم ہوئی، نہ پٹرولیم کی قیمتیں کم ہوئی، نہ ٹرانسپورٹ کے کرائے کم ہوئے، نہ ریلوے کے کرائے کم ہوئے، تو پھر حکومت کس چیز کی ہے؟ پھر عمران خان اچھا تھا جو مہنگائی کر رہا تھا، لیکن انہوں نے ایک معیار پہ قیمتیں روک کے رکھی ہوئی تھیں، تو ایسے یہ لگ رہا ہے کہ پورے ملک میں کوئی حکومت نہیں ہے، گزر مچا ہوا ہے، ایک محلے میں ایک قیمت ہے، دوسرے میں دوسری، تیسرے میں تیسری، تو یہ فیلئر ہے، اور یہ ثابت ہو گیا کہ نون لیگ کے اندر سے آج شہباز شریف کی سخت مخالفت ہوئی ہے، اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ انہیں دکھ بھی ہوا، لیکن اپنے مضبوط اعصاب کی وجہ سے وہ ڈٹے رہے اپنے موقف پر کہ انٹرنیشنلی یہ ضروری تھا قیمتیں بڑھانا۔ لیکن ہم آپ کو یہ خبر یہ دے رہے ہیں کہ نون لیگ کے اندر جو ہے وہ ایک اور نون لیگ یعنی شین لیگ بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور شہباز شریف کے گرد جو گھیرا ہے وہ تنگ ہو رہا ہے، ان کے اتحادی یہ نہ ہو کہ ان کا ساتھ چھوڑ جائیں، کیونکہ آصف علی زرداری صاحب بہت بڑے کھلاڑی ہیں، اور انہیں تو کوئی بہانہ چاہیے کہ وہ یہ کہہ سکیں کہ دیکھیں جی ہم نے عمران کی حکومت گرائی تھی کہ انہوں نے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا تھا، اب اور شہباز شریف کو لائے اور شہباز شریف بھی عوام کے لیے کچھ نہیں کر سکے، تو شہباز شریف آنے والے دنوں میں جو پامسٹ ہے یہ بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف کے ستارے جو ہیں وہ گردش میں ہیں، اور انہیں مزید مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، اور مشکل سے ہی وہ بحران سے نکلیں گے، اور پھر آخرکار کیا ہوگا کہ نئے انتخابات کی طرف اگر آصف علی زرداری MQM ان سے الگ ہوتی ہیں یا ان کا گھیرا تنگ کرتی ہیں تو پھر نئے الیکشن کی طرف جانا ہوگا، جس کے بارے میں ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں۔ 2-3 باتیں ہم نے پہلے ناظرین آپ گواہ ہیں آپ کو بتائی تھی کہ نئے الیکشن کی طرف بھی وقت سے پہلے جایا جا سکتا ہے، اور یہ کہ نون لیگ کے اندر بھی ایک نیا دڑا الگ ہو سکتا ہے، نواز شریف کی لابی الگ ہے، مریم جو ہے وہ الگ ہے، حمزہ شہباز اس سے ناراض ہو کے باہر بیٹھے ہیں، ان کی شکایت لے کر میاں نواز شریف کے ساتھ پہنچے، اور پھر شین بنتی ہوئی جو ہے وہ نظر آتی ہے، اور ستارے جو ہیں شہباز شریف کے گردش میں ہیں، اور آنے والے دن جو ہے یہ تو کہہ رہے تھے کہ جناب عمران خان صاحب کے لیے آنے والا وقت اچھا نہیں ہے اور ان کا گراف گرے گا، لیکن یہ دیکھ رہا ہے کہ نون لیگ ٹگے ٹوکری ہو رہی ہے اپنی پالیسیوں کی وجہ سے، اپنے وعدوں کی وجہ سے، اور ملک میں کسی چیز میں بھی استحکام نہیں لا سکی، نہ بجلی کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، نہ پٹرول کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، ڈالر کی قیمتیں کم ہوئی، تو اس کا فائدہ عوام کو ہونا چاہیے تھا، نہیں ہوا، لہٰذا ابھی بھی وقت ہے، شہباز شریف کو چاہیے کہ وہ بڑا فیصلہ لیں اور آئندہ الیکشن کا اعلان کر دیں، عمران خان جو ہے وہ بھی خوش ہو جائیں گے اور یہ بھی خوش، اور یہ کچھ ہونے والا ہے، چونکہ ملک سے باہر جو ہے وہ بہت ساری دنیا بیٹھی ہے، مقتدر حلقوں کے سربراہان بھی ملک سے باہر ہیں، وہاں نواز شریف سے بھی ملاقاتیں ہوئیں، ادھر زرداری صاحب نے دبئی میں ایک الگ سے میدان لگا لیا ہے، رانا ثناءاللہ کی خبریں ہیں، شیخ رشید کی خبریں ہیں، اسی طرح جو زلفی بخاری ہے اس کی بھی خبریں ہیں کہ وہ بھی عمران خان کی نمائندگی کرتے ہوئے اندر خانے وہاں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور یہ کچھ ہونے والا ہے، یعنی کہ وقت سے پہلے جو الیکشن ہے اس کی طرف جایا جا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، کل ملیں گے ایک نئے ایشو کے ساتھ، تب تک کے لیے جاوید اقبال کو دے اجازت، اللہ نگہبان۔